نخم ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من شیطوان رضیم بسم اللہ رحمٰن رحیم اکمسل دلو کے شمس لاغ سکل و وقران الفجر ان قران الفجر کان مشہودہ ان صلیت کان تل المن کتاب محودہ محترم سامین کرام ایک مسلمان پر روزانہ پانچ نمازیں فرض ہیں اور نمازوں کے پانچ ہونے میں کیا حکمت ہے پانچ سے زیادہ کیوں نہیں تھیں پانچ سے کم کیوں نہیں تھیں اور پانچ ہونے میں کیا حکمت ہے تو اس سے پہلے میں چار حکمتیں عرض کر چکا ہوں اور نمازوں کے پانچ ہونے میں حکمت اور پانچویں حکمت یہ ہے کہ انسانی زندگی کی پانچ حالتیں ممکن ہیں کھڑا ہونا بیٹھنا لیٹنا جاگنا سونا ان پانچ حالتوں میں انسان پر اللہ رب العزت کی طرف سے نعمتوں اور رحمتوں کی بارش ہو رہی ہوتی ہے اگر انسان ہر نعمت کا حق ادا کرنا چاہے تو وہ حق ادا ہی نہیں کر سکتے سوچنے کی بات ہے کہ ہم ان نعمتوں کو اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے تو ان کا شکریہ کیسے ادا کر سکتے ہیں انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا بظاہر ناممکن نظر آتا ہے لیکن پروردگار عالم نے اخسان فرمایا کہ انسان پر پانچ نمازیں فرض فرما دیں پس جو شخص اور پورے اہتمام کے ساتھ پابندی کے ساتھ ہے یہ پانچ نمازیں ادا کرے گا وہ زندگی کی ہر حالت میں ہونے والی اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکریہ ادا کرنے والا بن جائے گا نمبر چھ شریعت محمد یا صلی اللہ علیہ و وسلم میں نجاست پاکی حاصل نجاست سے پاکی حاصل کرنے کے لیے پانچ قسم کے غسل ہے نجاست سے پاک کرنے والے غسل پانچ قسم کے نمبر ایک غسل جنابت نمبر دو غسل حیض نمبر تین غسل نفاس نمبر چار غسل اسلام یعنی اسلام لانے کے لیے غسل نمبر پانچ اور غسل میّار یہ پانچ غسل ہر قسم کی حقیقی نجاستوں اور حکمی نجاستوں کو دور کرنے کے لیے کافی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان پارا پانچ نمازیں فرض فرما دیں تاکہ جو شخص ہے یہ پانچ نمازیں پابندی سے ادا کر لیں تو وہ ہر قسم کی باطنی نہیں نجاستوں،, نجاستوں سے پاک اور صاف ہو جائے گا بخاری شریف بخاری شریف کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانچ مثالوں کی مثال ایک نیر کی مانت ہے جو مومن کے گھر کے سامنے جاری ہو جس میں وہ مومن روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو تو آیا اس کے جسم پر کوئی میل کو جیل باقی رہے گی تو صحابہ کرام نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہر گز نہیں با ہر باقی نہیں رہے گی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح جو شخصہ پانچ نوادے پابندی سے اہتمام کے ساتھ ادا کر لیں وہ گناہوں کے میل کچیل سے بالکل پاک اور صاف ہو جائے گا حکمت نمبر سات محترم سامعین کرام اور قبل پانچ بیت اللہ امت محمد یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قبلہ ہے بیت المقدس یہودیوں کا قبلہ مکان شرکیہ یعنی مشرقی سمت نصارہ عیسائیوں کا قبلہ ہے بیت المعمور بیت العزت ملائکہ یعنی فرشتوں کا قبلہ ہے اور وجہ اللہ یعنی را گم کردہ متحیر انسان کا قبلہ ہے تو گویا عبادت کرنے والے پانچ قسم کے لوگ تھے تو اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو امت محمدیہ پر پانچ نمازیں فرض کی تاکہ ان کو تمام عبادت گزاروں کے ساتھ مناسبت ہو جائے اور سب کی عبادت کے بقدر ان کو عبادت کرنے کا اجر اور ثواب حاصل ہو اسی طرح حدیث سامین کرام حکمت نمبر آٹھ انسان کی دنیاوی زندگی ختم ہونے پر انسان کو پانچ قسم کی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا نمبر ایک سکرات موت نمبر دو عذاب قبر نمبر تین روز مخشر اغمل نامہ کا ملنا اور نمبر چار پل راج سے گزرنا نمبر پانچ جنت کے دروازے سے گزرنا تو جو شخص پانچ نمازیں ادا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی پانچ مصیبتوں کو آسان فرما دیں گے حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ علیہ نے زواجر کے اندر ایک حدیث نقل کی ہے و من حافظ علسلا من حافظ علیہ صلاوات اکرم اللہ بے خم سے خصال رف <سخص> <os>, <Mechanics> و ان ہو ذائق موت و دابل قبرِ و یوتی اللہ و بمینی ہی وجم و علسہ کل و خل الجنت بغیر حساب آن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ و علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ جس نے نمازوں کی حفاظت کی نماز پابندی سے پانچوں نماز پابندی سے ادا کی تو اللہ رب العزت پانچ خصلتوں کے ساتھ اس کا اکرام کریں گے نمبر ایک موت کی سختی سے بچائے گا نمبر دو عذاب قبر سے یہ آدمی محفوظ ہو جائے گا اور نمبر تین حشر کے دن میدان حشر میں اس کو نامہ مالا دائیں ہاتھ ہاتھ میں ملے گا اور دائیں ہاتھ میں نام اغمال دیا جائے گا نمبر چار پل سے رات پر بجلی کی اسی تیزی کے ساتھ گزر جائے گا اور نمبر پانچ اور جنت کے دروازے سے بغیر کسی حساب کتاب کے یہ داخل ہو جائے گا محترم سامعین کرام ہمیں اللہ رب العزت پانچ نواز پابندی کے ساتھ احتبام کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرما واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين